दिल फूलों की बस्ती किस्त नंबर 6। वो जो एक टिक उसे देख रहा था तेजी से उसके बेड के करीब आ गया और दूसरे पल उसने आंखें खोली तो नज़रों के ऐन सामने एक अजनबी को देखकर फौरी तौर पर कोई रद्द अमल जाहिर नहीं हुआ। जबकि वो चुपचाप उसे देखे गई, तब बेड की पट्टी पर एक हाथ जमाकर वो कदरे झुककर पूछने लगा, कैसी तबीयत है आपकी? गो कि उसकी आवाज़ धीमी थी, फिर भी उसका सोया हुआ जहन यकलख्त बेदार होने के साथ बेशुमार सवालात की जद में आ गया। बोली तो पेशानी पर हल्की सी नागवारी की शिकनें नमूदार हो गईं। कौन हैं आप? खाकसार को सिकंदर कहते हैं, शाह सिकंदर हयात। घनी मूँछों तले उसके लबों पर बड़ी दिलकश मुस्कुराहट थी कि वो अंदर ही अंदर जुज़-बुज़ सी होकर उस पर से नज़रें हटाकर इधर उधर देखने लगी। फिर उठना चाहती थी कि वो हाथ उठाकर बोला, प्लीज़ अभी आप आराम करें। शुक्रिया, मैं ठीक हूँ, वो कहते हुए उठकर बैठ गई और कहीं चोट का एहसास हुआ तो लेकिन कस्तन उसने खुद को देखने और जानने की कोशिश नहीं की। अभी आप ठीक नहीं हैं, प्लीज़ आप, मुझे यहाँ कौन लाया है? वो उसकी बात काट कर पूछने लगी। जाहिर है मैं, और प्लीज़ अब आप ये मत कहिएगा कि क्यों लाए हैं, मुझे वहीं मर जाने देते वगैरह वगैरह। उसने कहा तो वो होंठ भींचकर दूसरी तरफ देखने लगी। तब सिकंदर हयात सोचकर बोला, मेरा ख्याल है मैं डॉक्टर को ले आऊं, वही बताएंगे कि आप घर जा सकती हैं या नहीं। वो खामोश रही और जब वो कमरे से निकल गया तब वो अपने बदन को जगह जगह से छूकर देखने लगी कि कहाँ चोट आई है। बायां बाजू कलाई से कोहनी तक छिल गया था और गाड़ी की टक्कर के बायस कमर में शदीद दर्द का एहसास हो रहा था और अभी वो ठीक से देख नहीं पाई थी कि कॉरिडोर में कदमों की आवाज़ सुनकर दोबारा उसी तरह बैठ गई। सिकंदर हयात डॉक्टर के साथ अंदर आया और खामोशी से एक तरफ खड़ा हो गया। कहीं तकलीफ तो नहीं है? डॉक्टर ने मुआयना करते हुए उससे पूछा। कमर में दर्द है और शायद मेरे पैर में मोच आ गई है। वो यूं बोली जैसे पैर की मोच उसे तकलीफ के साथ शदीद कोफ्त में मुब्तला कर रही है। डॉक्टर ने चेक करने के बाद उसके शुबे की तस्दीक की। फिर मेडिसिन लिखने के बाद सिकंदर हयात से कहने लगा, कोई तशवीश की बात नहीं है, शुक्र करें मामूली एक्सीडेंट था। ये मेडिसिन फौरी ले लें और चाहे तो अभी इन्हें घर ले जा सकते हैं। वो डॉक्टर की आखिरी बात पर सटपटाकर देखने लगी। थैंक यू। सिकंदर हयात ने डॉक्टर के हाथ से पर्चा ले लिया, फिर उसके साथ ही कमरे से निकल गया तो वो खुद को दोबारा उसका सामना करने के लिए तैयार करने लगी। कुछ देर बाद वो पूरे एतमाद से कमरे में दाखिल हुआ जैसे वो उसकी करीबी अजीज हो, लेकिन जब उस पर नज़र पड़ी तो ठिठक गया क्योंकि उसके हर अंदाज से नागवारी जाहिर हो रही थी। आई एम सॉरी, मैं नाक करना भूल गया। वो कुछ नहीं बोली तो कदरे रुक कर कहने लगा, अब क्या प्रोग्राम है आपका? मेरा मतलब है घर चलेंगी तो चलें, मैं आपको छोड़ दूं। बहुत बहुत शुक्रिया सिकंदर हयात साहब, आपको पहले ही इतनी जहमत उठाना पड़ी। उसे रस्मियात निभाने का ख्याल आया तो फौरन अपनी नागवारी छुपा गई। मुझे बिल्कुल जहमत नहीं हुई मिस, वो बज़ाहिर सीधे सादे अंदाज में कहकर रुका और सवालिया नज़रों से देखने लगा तो वो जैसे नाचार बोली थी। आसिया। पहले मरहले की कामयाबी पर उसकी आंखें एक लहजा को चमकीं, फिर फौरन संभल कर कहने लगा, मेरा ख्याल है मिस आसिया, मुझे आपको घर तक छोड़ने में कोई जहमत नहीं होगी। हो सकता है फिर भी मैं चली जाऊंगी। उसने एक तरफ से इनकार कर दिया। कैसे जाएंगी? आप तो चल भी नहीं सकती, मेरा मतलब है आपके पैर में मोच है। उसने फौरन एहसास दिलाया तो वो खामोश होकर अपने पैर को देखने लगी। वाकई चलना मुश्किल था। वो सोच में पड़ गई। उसके साथ जाना मुनासिब नहीं लग रहा था और समझ में नहीं आ रहा था क्या करे। आप क्या सोचने लगी? बिल आखिर उसे टोकना पड़ा। अंदर ही अंदर परेशान होने के साथ खुद को यकीन भी दिला रहा था कि इस लड़की के पास उसके साथ जाने के सिवा कोई चारा नहीं। जी, उसने चौंक कर देखा, फिर नफ़े में सर हिलाकर बोली, कुछ नहीं, चलें फिर, आपके घर वाले परेशान हो रहे होंगे।
نے کہا تو اسے ایک دم سے گھر کا خیال آیا۔ وہ پریشان ہو گئی کیونکہ آج تو یوں بھی اسے جلدی گھر جانا تھا۔ بچے ابا جی کو تنگ کر رہے ہوں گے اور پتہ نہیں کھانا بھی کھایا ہوگا کہ نہیں، وغیرہ وغیرہ۔ سوری، میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتی۔ اس صاف انکار پر شاہ سکندر حیات کو سخت توہین کا احساس ہوا۔ اس کی پیشانی پر گہری لکیریں نمودار ہوئیں۔ اس کی جگہ اگر کوئی اور ہوتی یا ہوتا تو وہ ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر اسے اٹھا کر باہر پھینک دیتا، لیکن اس کے سامنے وہ خود کو بے بس محسوس کر رہا تھا، اور یہی بے بسی ہی تو اس کی کھوج کا سبب بنی تھی۔ تھوڑی کوشش سے خود پر قابو پا کر قدرے خوشگوار لہجے میں بولا، اوکے، جیسے آپ کی مرضی، اور میرا خیال ہے اس سے پہلے کہ آپ مجھے گیٹ لاسٹ کہیں، مجھے خود ہی چلے جانا چاہیے۔ نہیں پلیز، کچھ دیر رک جائیں، آسیہ نے کچھ منت سے کہا تو وہ حیران ہو کر دیکھنے لگا۔ سمجھ کچھ نہیں پایا تھا کہ وہ کیوں روک رہی ہے، کوئی سوال نہیں کیا۔ تب وہ ادھر ادھر دیکھ کر پوچھنے لگی، وہ میری کتابیں اور میرا بیگ میری گاڑی میں ہے، لے کر آتا ہوں۔ وہ کہتے ہوئے جانے لگا تو فوراً بولی، ایک منٹ، ایک فون کرنا ہے اگر آپ۔ جی، نمبر بتائیے۔ وہ دروازے کے قریب رک کر پوری توجہ سے دیکھنے لگا تو نمبر بتا کر کہنے لگی، عدیل صاحب ہوں گے، ان سے کہیے گا مجھے یہاں سے لے جائیں۔ عدیل صاحب، اس نے سوچتے ہوئے انداز میں دہرایا اور کمرے سے نکل گیا تو وہ بیڈ کی پٹی پر سر رکھ کر سوچنے لگی، یعنی یہ حادثہ بھی آج ہی ہونا تھا۔ کتنے پریشان ہو رہے ہوں گے ابا جی اور بچے۔ پریکٹیکل کے دنوں میں بھی وہ اتنی لیٹ نہیں ہوتی تھی، بہت دیر ہو گئی تھی۔ اس نے وقت دیکھنے کے لیے کلائی پر نظر ڈالی، گھڑی نہیں تھی، اور پہلا خیال یہی آیا کہ وہیں روڈ پر کہیں گر گئی ہوگی۔ اسے افسوس نہیں بلکہ دکھ ہونے لگا کیونکہ وہ گھڑی اسے بہت عزیز تھی۔ جب اس نے میٹرک میں فرسٹ کلاس 3rd پوزیشن لی تھی تب ابا جی نے اسے دی تھی۔ گو کہ اس کے بعد مختلف موقعوں پر بھائیوں نے اسے بہت اچھی اور خوبصورت گھڑیاں دی تھی، لیکن اس سب سے پہلی اور ابا جی کی دی ہوئی گھڑی کی اہمیت اس کے نزدیک سب سے زیادہ تھی کہ اسے دیکھتے ہوئے جہاں وہ اپنی پہلی شاندار کامیابی پر اسی روز کی طرح مسرور ہوتی، وہاں اس کے اندر مزید کامیابیاں حاصل کرنے کا عزم پختہ ہو جاتا تھا۔ گزشتہ 6 سالوں سے وہ اس کی ساتھی تھی۔ اپنی خالی کلائی کو بہت نرمی سے وہ دوسرے ہاتھ کی انگلیوں سے چھونے لگی۔ خیال آیا کہ وہ جو عدیل بھائی کو فون کرنے گیا تھا وہ ابھی تک واپس نہیں آیا، کہیں چلا تو نہیں گیا۔ وہ اس کے جانے کا سوچ کر کچھ الجھنے لگی کیونکہ یہی بہت تھا کہ وہ اسے یہاں تک لایا تھا۔ اس کے بعد میڈیسن اور ڈاکٹر کی فیس غالباً اس نے ادا کی تھی، اور اس نے عدیل بھائی کو بلایا ہی اسی لیے تھا کہ وہ جو خرچ کر چکا تھا اسے لوٹا دیں۔ خواہ مخواہ ایک اجنبی کا مقروض ہونا اسے بالکل اچھا نہیں لگا، اور اگر وہ چلا گیا ہوگا تو واقعی بہت مشکل ہو جائے گی۔ وہ اسی نہج پر سوچ رہی تھی کہ کوریڈور میں قدموں کی آواز سن کر فوراً دروازے کی طرف دیکھنے لگی۔ کچھ دیر بعد وہ عدیل بھائی کے ساتھ اندر داخل ہوا تو اسے کچھ اطمینان ہوا۔ کیا ہوا آسیہ، تم خیریت سے ہو؟ عدیل بھائی کی پریشانی فطری تھی۔ لپک کر اس کے پاس بیٹھے اور سر سے پاؤں تک اسے دیکھنے لگے۔ میں ٹھیک ہوں بھائی، زیادہ چوٹ نہیں آئی۔ اس نے مسکرا کر عدیل بھائی کی پریشانی کم کرنے کی کوشش کی، پھر کہنے لگی، اگر پیر میں موچ نہ آتی تو میں آپ کو زحمت نہ دیتی، خود ہی گھر پہنچ جاتی۔ تھینکس گاڈ، لیکن یہ ہوا کیسے؟ اتنی لاپرواہ تم نہیں ہو، عدیل بھائی نے شکر کرنے کے ساتھ پوچھا۔ بس وہ جانے کیا کہنے جا رہی تھی کہ نظر خاموش کھڑے سکندر حیات پر پڑی تو عدیل بھائی کو اس کی طرف متوجہ کرتے ہوئے بولی، میرا خیال ہے بھائی پہلے آپ ان کا شکریہ ادا کریں۔ اور عدیل بھائی کو جیسے ہی اس کی موجودگی کا احساس ہوا فوراً اپنی جگہ سے کھڑے ہو کر اس کا ہاتھ تھام کر بولے، میں بہت ممنون ہوں شاہ سکندر حیات، آپ کا بہت احسان کیا ہے آپ نے ہم پر۔ کوئی احسان نہیں، آپ پلیز مجھے شرمندہ نہ کریں، وہ کہہ رہا تھا، اور بالکل اچانک عدیل بھائی سے ہوتی ہوئی اس کی نظریں اس پر جا ٹھہری تھیں۔